سلمان خان والا پتر لو بس صبر خ بوڈی گارڈ جوڑے گا مو بس ان کا چکا ڈنگ کا چکا ڈنگ کا چکا ڈنگ کا چکا اے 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 ان کا چکا سلمان خان اے خالی ہے عاشق بھائی ہے سلمان خان اے خالی داد جوڑے کرے جے اللہ دا پتہ نہ اکبر دادا ہوں اے ان کا چکا ڈنگ کا چکا پٹو واسا مڑا لاسوں پکیراو خندو